أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ پاکستان افیئرس کا گیسٹ پیپر شیئر کرنے جا رہی ہوں. اس گیسٹ پیپر کو پڑھنے کے بعد آپ کی پاکستان افیئرس کی ریویژن ہو جائے گی. اس میں بہت زیادہ ٹاپکس ہیں, پری پارٹیشن اور پوسٹ پارٹیشن کے مکس ٹاپکس اس میں سالو ہوئے ہوئے ہیں. اب گنے چنے دن ہی رہ گئے ہیں سی ایس ایس کے ایگزام سٹارٹ ہونے میں. سو یہ آپ کو گیسٹ پیپر پاکستان افیئرس کو ریوائز, نہ صرف پاکستان افیئرس بلکہ کرنٹ افیئرس کو ریوائز کرنے میں بھی ہیلپ کرے گا. میں آپ کو اس کے ٹاپکس, اس کے کنٹینٹس دکھا دیتی ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ایفرٹس فار رینیزنس آف مسلم رول ان سب کانٹیننٹ, علیگڑھ موومنٹ اینڈ اٹس امپیکٹس, دارالعلوم دیوبند اینڈ رینیزنس موومنٹ آف مسلمس آف دا سب کانٹیننٹ, دین کمپیریزن بٹوین علیگڑھ موومنٹ اینڈ دارالعلوم دیوبند, The Congress Ministry's Policies Towards Muslims, Third June Plan, What is Democracy, Challenges for Democracy in Pakistan. اسی طرح سے تمام امپورٹنٹ ٹاپکس اس گیسٹ پیپر میں اویلیبل ہیں. اس گیسٹ پیپر کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا, آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور جتنا ہو سکے اس کو اپنے فرینڈس کے ساتھ, اپنے فیلوز کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اور سی ایس ایس کے جو ایڈمیشن سرٹیفکیٹس ہیں, رول نمبر سلپس آ گئی ہیں. اگر آپ نے ابھی تک اپنی رول نمبر سلپ کو ڈاؤن لوڈ نہیں کیا ہے تو اسی ویڈیو کے اوپر ایک آئی کا بٹن نظر آ رہا ہوگا, اس پر کلک کر کے آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کس طرح سے اپنی رول نمبر سلپ کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل بٹن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے. دیٹس آل فار ٹوڈیز ویڈیو. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.